پکار، کلی سنگھ کی یہی پکار، کلی یونین۔ یہ لکھنؤ کا چار باغ اسٹیشن ہے جہاں پر سینکڑوں کلی اپنے مطالبات کو لے کر کے دھرنا و مظاہرہ کر رہے ہیں۔ ہمارے بچے اسکول نہیں جا پا رہے کیونکہ کمائی نہیں ہے تو پڑھائی نہیں ہے، تو اس لیے ہم لوگ گروپ ڈی کی مانگ کیے ہیں، اور گروپ ڈی کوئی نئی چیز نہیں ہے۔ 2008 میں لالو پرساد جی نے ہم کو گروپ ڈی دی، ہمارے آدمی کار کر رہے ہیں۔ ہمارا یہی ڈیمانڈ ہے کہ جو بچے ہوئے کلی ہیں 2008 کے، لالو پرساد جی نے یہ کہا تھا کہ اب کلی کا بچہ بوجھا نہیں اٹھائے گا، ریل میں نوکری کرے گا۔ تو ہماری مکھ مانگ ہے گروپ ڈی ہم کو دی جائے۔ اور ان کا صاف کہنا تھا کہ کمائی نہیں ہو پا رہی ہے، جس کی وجہ سے گھر نہیں چل پا رہا ہے۔ لکھنؤ سے خورشید احمد، ای ٹی وی بھارت کے لیے۔